वेलकम टू पाकिस्तान पीस चैनल। खुश आमदीद कहते हैं। और आज का जो हमारा सेशन है उसका मौजू है ख़वातीन अहले कलम के फ़िक्री रवैयों का इर्तिका। जैसा कि ख़वातीन समाज का हमेशा से तकरीबन आधा हिस्सा रही हैं और उसमें एक लिखारी होना और एक ऐसी फ़िक्र रखना कि जो आज़ाद हो और मर्दाना समाज के असरात से आज़ाद हो, उसके साथ लिखना एक यकीनन मुश्किल काम है। और हम आज के सेशन में ये देखेंगे कि जो उनके फ़िक्री रवैयों का जो बतदरीज इर्तिका हो रहा है और होता है, वो उसके ऊपर जो हमारी स्पीकर हैं वो हमें आगाह करेंगी कि वो किस नोयत से हुआ और उसकी क्या जिहाद है। और हमारे जो आज के इज़हार ख्याल की जिनको हमने दावत दी है, डॉक्टर हुमैरा अशफाक साहिबा, ये अदबी हल्कों में तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बतौर मुसन्निफ़ा नक़ाद और लिखारी के इनका एक वसी तजर्बा है। इस्लामिक यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के सेंटर फॉर साउथ एशियन स्टडीज़ से इन्होंने पोस्ट डॉक्टरेट फेलोशिप की है। तानीसियत, तख्लीकी अदब, तहकीक और तनकीद पे इन्होंने कोई 15 से ज़ायद किताबें तसनीफ़ की हैं। इसके अलावा अफ़सानों के मजमूए भी इनके छपे हैं। तो मैं मज़ीद इसमें देर नहीं करूँगा। तो आज की जो हमारा इजलास है, इसकी सदारत मोहतरमा मुशर्रफ़ा शौकत साहिबा को हमने सौंपी है कि वो आज के इजलास की सदारत करें। और इसके साथ में मोहतरमा स्पीकर साहिबा से गुजारिश। बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो शुक्रगुज़ार हूँ पाकिस्तान राइटर्स एसोसिएशन का। एक तारुफ़ मेरी ज़ात के साथ जो जुड़ा हुआ है, वो मुख्तसर मैं अगर कहूँ तो वो मेरा ब्लड का रिश्ता है उसके साथ, क्योंकि मैंने अपने वालिद को एक मुकम्मल कामरेड, एक अमली शक्ल में एक कामरेड कैसा होता है, मैंने उनके साथ उनकी तरबियत में अपना वक्त गुजारा है। इसलिए मैं जानती हूँ कि तरक्की पसंदी के वो मायने जो हम किताबों से सीखते हैं वो अपनी जगह, लेकिन अगर ज़ेर तरबियत आप किसी कामरेड के साथ रहें और उसके बाद खुशकिस्मती से उस्ताद एक ग्रामी डॉक्टर अनवार अहमद जैसे असातिज़ा मुयस्सर आए, जिन्होंने बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में ख़ास माहौल में ज़हनी तरबियत का एक ऐसा रुझान पैदा किया कि जहाँ तमाम फ़िक्री रवैये आप अपनी पूरी इंसानी आज़ादी को इंजॉय करते हुए आप कहने के हक़दार हैं, और उसके लिए बिला तख़सीस वो औरत और मर्द की तक़सीम से बालातर होकर उन्होंने सिखाया। और वक्त गुज़रता गया, इस्लामाबाद की जो देन मैं समझती हूँ, अहमद सलीम साहब वो मेरे उस्ताद भी हैं, उनका एक दोस्त का तारुफ़ भी है और उनके सारे तारुफ़ मेरे ज़ात के साथ जुड़े हुए वो मेरा फ़ख्र हैं। और उनकी ज़िंदगी से हम सब वाकिफ़ हैं कि किस तरह से उन्होंने एक सच्चे कामरेड की तरह से अपने व्यापार नहीं किया कभी नज़रियात का, और हमेशा अपनी नज़रियात पर, अपनी सच्चाई के साथ, अपनी किसी भी चीज़ पर कभी कॉम्प्रोमाइज़ ना करते हुए अपना रास्ता हमेशा तरक्की पसंदी को ही चुना और उसके साथ ही उन्होंने अपनी ज़िंदगी बसर की है। तो इस वजह से तरक्की पसंद के किसी भी फ़ोरम पर, ख़ास तौर पर इस तरह के मोतबर किसी फ़ोरम पर मेरे लिए बात करना मेरे लिए हमेशा एक एज़ाज़ और अपनी शख्सियत का सबसे अहम हवाला रहा है। आप सबके यहाँ पर दावत देने पर मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ, और हम सब, मुझे ऐसे महसूस होता है कि हम एक ख़ानदान में बैठे हैं, जिस ख़ानदान की सारी रिवायतें एक सांझी हैं और उनके फ़िक्री धारे कहीं ना कहीं जाकर एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं। तो आज का जो मौजू है उसमें ख़वातीन अहले कलम के हवाले से मैंने कोशिश की है कि कुछ बात कर सकूं। हम सब जानते हैं कि ख़वातीन अहले कलम या कलमकार, पहली बात जो मेरे नज़दीक है वो ये है कि कोई भी कलमकार वो ख़ातून या मर्द के खानों में तकसीम नहीं किया जा सकता, क्योंकि तख्लीक एक ऐसा अमल है जहाँ पर ख़ुद आप अपनी जेंडर की नफ़ी करते हैं। और कई मर्द किरदार हम खुद ख़वातीन लिख रही होती हैं, मर्द तख्लीक़ार जो है वो ख़ातून का किरदार क्रिएट कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि तख्लीकी अमल में ख़ुद हम अपना एक नया जन्म देख रहे होते हैं, और उसमें कोई एज़ सच कोई बड़ी बुनियादी तकसीम ख़ातून होने या मर्द होने की मेरे हिसाब से नहीं है। लेकिन जिस तरह के हमारे यहाँ एक समाजी रवैया ये रहा है, और वो हमारा समाज ही हमें सिखाता है कि तुम एक औरत हो और तुम क्या सोच सकती हो, क्या लिख सकती हो, क्या बोल सकती हो, क्या कहने की इजाज़त है और क्या नहीं कहने की इजाज़त है। तो ये चीज़ें हमारे लिए, जब हम कोई इसमें मज़लूमियत की दास्तान कहना मकसद नहीं है, लेकिन हमारा मुआशरा इसी तरह की नमू पजीरी में हमारे दखील होता है और वो होता रहेगा। वो हर मुआशरे के एक अपने नॉर्म्स हैं, वैल्यूज़ हैं, और कहीं पर कुछ स्टीरियोटाइप्स हैं, वो तवाहम हमारे अंदर कहीं इस तरह रासिख हैं जो नस्ल दर नस्ल अगर चैलेंज ना की गई तो वो उसी तरह उनका सिलसिला बढ़ता रहेगा। लेकिन वही चैलेंजेस हमारी तख्लीक़कार ख़वातीन ने भी फ़ेस किए, और उसमें मर्द कलमकारों ने भी बसा औक़ात वही मज़ाहमती रवैये उनकी तरफ भी मौजूद रहे।
میں ابتدا جس بات سے کرنا چاہتی ہوں وہ 20ویں صدی کا وہ اوائل اشرے ہیں جہاں پر ہمیں بہت چند نادر نام نظر آتے ہیں خواتین کے، بلکہ اگر خواتین قلم کاروں کا یہ میرے پاس ایک انتخاب ہے اس وقت تہذیب نسواں کی ایک بڑی فائل میرے ہاتھ میں ہے، جس میں اگر آپ تلاش کرنے بیٹھیں تو شاید آپ کو بنت الباقر اور اس طرح کے نام الف واو فے الف صاحبہ یا اس طرح کے نام زیخ شین، یعنی اس طرح سے وہ مخففات ہیں جن کی وجہ سے وہ شاید اپنے نام کو لکھنے کی آزادی انہیں میسر نہیں تھی، اور یا وہ ادبی سرکل ایسا تھا کہ جس میں ابھی تک وہ طاقت انہیں عورت کو نہیں ملی تھی جہاں وہ اپنے مکمل نام کے ساتھ رکھ سکے اپنے آپ کو۔ تو اس ابتدائی اشروں کا ایک مختصر سا اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں کچھ نوٹ پڑھنا چاہنے کی اجازت چاہتی ہوں۔ 20ویں صدی کا ہندوستان نئی تبدیلیوں، رویوں اور رجحانات کا عکاس ہے۔ یہی وہ دور ہے جس میں نوآبادیاتی رویوں کی حمایت اور مزاحمت نے کئی نئے مباحث اور مکاتب فکر کو ایک دوسرے کے مد مقابل لا کھڑا کیا۔ یوں تو دو دھاروں میں بٹے ہوئے نوآبادیاتی مسلمان ایک طرف تو تہذیبی بحران کا شکار ہو کر اپنی شناخت کے خد و خال کو کسی طرح برقرار رکھنے کی تگ و دو میں مصروف تھے، تو دوسری طرف مولوی چراغ علی اور سر سید احمد خان جیسے مفکرین نے نوآبادیاتی صورتحال کو ناگزیر تصور کر لیا تھا۔ اسی دوران عالمی تناظرات نے سیاسی مباحث، لسانی جھگڑے، قومیت کے نظریات اور جدید اور قدیم علوم کی ضرورت اور افادیت جیسے موضوعات سے ہندوستان کی فضا گونج رہی تھی۔ یہ ساری لڑائیاں اور علوم کی تفریق و تقسیم صرف مردان خانوں تک محدود تھی، کیونکہ طبقہ اناس کو زنان خانوں کی دیواروں میں بچوں کی پرورش اور گھرداری کی ذمہ داریاں سونپی گئی تھیں۔ روشن خیالی کی کہیں ایک معمولی کرن بھی زنان خانوں کی کھڑکیوں پر دستک نہ دے دے، اس لیے وہاں خواہش کے پردے کی دیوار کو اور بھی دبیز کر دیا گیا۔ شیخ عبداللہ لکھتے ہیں، ہم جب 20ویں صدی کے بڑے مفکرین میں جیسے میں نے ابھی ذکر کیا کہ دو بڑے دھارے ہمیں نظر آتے ہیں، لیکن یہ دونوں دھارے ایک جگہ پر جا کر بالکل متصل ہو جاتے ہیں، اور وہ ایک ہی بات ہے کہ خواتین کے حوالے سے ہمارا لاہ عمل کیا ہوگا، مشرقی عورت کا تصور کیا ہے، عورت کا نصاب کیا ہونا چاہیے، عورت کے نصاب سے تاریخ یا باقی جو جزیات ہیں جس میں وہ سیاسی شعور لے سکتی ہے، ان ساری چیزوں کو منا کر کے اس کے ہاں کھانے پکانے کے طریقے، کپڑوں کے داغ دھبے اتارنے کے طریقے، بچوں کی پرورش کرنے کے طریقے، تو اس کی نصاب سازی، گھریلو نصاب سازی میں بھی ان ایلیمنٹ کو پالیسی کا حصہ بناتے ہوئے ان کو ابھارنے کی کوشش کی گئی۔ یہاں پر ہمیں جو بہت بڑے روشن خیال کی صورت میں سر سید احمد خان کا حوالہ نظر آتا ہے، تو بدقسمتی سے وہاں سر سید احمد خان کا کردار بھی بالکل ایک الگ طرح سے نظر آتا ہے، اور وہاں شیخ عبداللہ جو ان کے ساتھی بھی رہے، ان کے ساتھ ایک مزاحمت، جو جتنی بھی نوآبادیاتی روشن خیالی کی تحریکیں ان کا براہ راست حصہ رہے، یوں کہہ سکتے ہیں کہ سر سید احمد خان کے شاگردوں میں شیخ عبداللہ اور مولوی ممتاز علی جیسے ایسے نامور لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے ان سے فکری تربیت حاصل کی، لیکن ایک مقام ایسا آیا جہاں پر وہ فکری رویہ انہوں نے اپنے تہذیبی دھارے سے سر سید احمد سے اختلاف کرتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو الگ کیا، اور وہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ اپنے آپ کو وہ الگ کیا جانا، وہ عقل استدلال بھی سر سید احمد خان کی دین ہی ہوگا، جس نے سوال کرنا سکھایا، جس نے تہذیب کو کوسچن کرنا سکھایا، اور میرا خیال ہے کہ وہی سوال آگے چل کر جب سر سید احمد خان سے اس کے شاگردوں نے کیا تو شاید اس وقت ایک مصلحت پسندی ان کے آڑے رہی، یا کیا کہہ سکتے ہیں کہ ایک مفکر بھی ہر حوالے سے مکمل نہیں ہوتا، لیکن ہمارے ہاں ہیرو پرستی کا رجحان کچھ اس طرح غالب ہے کہ ہم سر سید احمد خان اور اقبال پر بات شاید نہیں کر سکتے۔ شیخ عبداللہ لکھتے ہیں، ان کی جو آپ بیتی ہے اس میں وہ لکھتے ہیں کہ سر سید ایک طرح سے لڑکیوں کی تعلیم کے لیے مدرسہ جاری کرنے کے مخالف تھے، اس لیے ان کے شاگردوں اور ہم خیال لوگوں میں بھی ان کی طرف توجہ نہ تھی۔ 1896 میں محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کے ساتھ ایک شعبہ تعلیم نسواں بھی قائم ہوا تھا، لیکن 1902 تک اس کا نہ کبھی کوئی جلسہ ہوا اور نہ اس کے متعلق کوئی کام ہوا۔ انکوٹ۔ مولوی ممتاز علی، آفتاب احمد خان اور شیخ عبداللہ جیسے نوجوان جو سر سید احمد خان کے نظریات کے نہ صرف حامی تھے بلکہ ان کی شخصیت سے مروب بھی تھے، انہوں نے کھل کر اپنا اظہار خیال کیا، اور انہوں نے خواتین کی تعلیم کی نہ صرف حمایت کی بلکہ وہاں پر شیخ عبداللہ نے باقاعدہ پہلا خواتین کے لیے مدرسہ قائم کیا، اور اس مدرسے کے حوالے سے اگر آپ ان کا پورا
احوال پڑھنا چاہتے ہیں تو سوانح شیخ عبداللہ ایک مستند حوالہ ہے جس میں اس دور کے سماجی رویے، خواتین کی تعلیم کے حوالے سے مزاحم کیا کیا رویے تھے اور وہ کیا مشکلات تھیں. جو پہلا فارمل اسکول ہے خواتین کا، اس کے قیام سے لے کر اس کو چلانے تک وہ کیا کیا مشکلات ہیں، اس کا بڑا تفصیلی ذیلی ہی سطح پر صحیح لیکن اس پوری سوانح میں ان کا ایک بنیادی کردار رہا ہے. کچھ غلطیاں نہیں ہونی چاہیے لیکن ہو جاتی ہیں. جی تو سر سید احمد خان کے وہاں پر جب شیخ عبداللہ کی سوانح عمری آپ پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ پالکی میں بیٹھ کر خواتین جو تعلیم حاصل کرنے کے لیے اول تو راضی کوئی نہیں، لیکن اگر ان کے اپنی ہی کچھ خواتین جو ان کے اپنی بیٹیاں اور ان کے رشتہ دار خواتین کچھ راضی بھی ہوتے ہیں خاندان، تو وہ پالکی یا ڈولی میں جس میں دویز پردوں کے تہے میں لڑکیوں کو اسکول بھیج رہے ہیں تو کس طرح دھکے مار کر ان پالکیوں کو، ان ڈولیوں کو گرا دیا جاتا تھا، جس کی وجہ سے ان کا وہ سارا ایک طرح سے ماحول کے اندر ایک ایسی فضا پیدا کرنا کہ خواتین اگر یہ باہر نکلیں گی تو یہ کسی بھی طرح کے خطرات سے دوچار ہو سکتی ہیں. اب یہاں پر یہ وہی اسکول ہے جہاں پر ان کی اپنی بیٹیوں نے تعلیم حاصل کی اور یہ وہی اسکول ہے جہاں پر شیخ عبداللہ کی بیٹی رشید جہاں جیسی پہلی خاتون مسلمان جنہوں نے گائناکالوجسٹ وہ بنتی ہیں، ڈاکٹر بنتی ہیں اور انگارے جیسے ایک ادبی گروپ کا حصہ بنتی ہیں اور پہلی بار کھل کر اپنے نام کے ساتھ. اور میرا خیال ہے ترقی پسند تحریک کا اگر ایک ابتدائی دھارا اگر کہیں ہمیں خواتین میں نظر آتا ہے، البتہ اس کے نقوش، ترقی پسندی کے نقوش بہت پہلے بھی تلاش کیے جا سکتے ہیں، جہاں پر ہمیں نظر سجاد حیدر جیسی خواتین بھی نظر آتی ہیں، جہاں ہمیں صغرا ہمایوں مرزا جیسی خواتین بھی نظر آتی ہیں، شائستہ اکرام اللہ جیسی خواتین بھی نظر آتی ہیں. ایک بڑا منظرنامہ ہے، خاص طور پر جو پہلا ناول لکھا گیا خاتون اصلاح النساء کے حوالے سے میں بات کروں گی. اصلاح النساء میں بنیادی طور پر وہی نذیر احمد کا ہی رنگ جھلکتا ہے پورا کا پورا، یہاں تک کہ اگر آپ اس نام پر بھی غور کریں تو وہ نام بھی ہمیں وہی اصلاح کا پہلو جو ہم لٹ لیے ہوئے پیچھے دوڑ رہے تھے کہ ہمیں خواتین کی ہی اصلاح کرنی ہے، تو وہ اسی طرح کا ایک فکری رویہ ہمیں نظر آتا ہے. اور خواتین نے وہاں پر ایک ایسا راستہ چنا جس میں انہوں نے ایجوکیشن کو پہلی بار تعلیم کے حوالے سے ایک حمایت نظر آتی ہے، جس میں وہ اسلامک ویلیوز کو بھی ساتھ ساتھ لے کر چل رہی ہیں. شادی بیاہ میں جو فضول رسم و رواج ہیں، بھاری لباس ہیں، جہیز ہیں، یا جو کئی مہینوں پر مبنی جو روایات ہیں جس میں جھوٹی شان بان رکھنے کے حوالے سے لوگوں کو، جو اشرافیہ طبقے کو اور مڈل کلاس طبقے کو جو مسائل ہیں ان کا بھی احاطہ کیا گیا ہے. لیکن اگر اس ناول کا اگر مختصر لب لباب نکالا جائے تو وہ نذیر احمد کے اس رویے کا جواب ہے جہاں پر وہ فارمل ایجوکیشن کے خلاف اصغری اکبری کا ایک تربیت گاہ ایک قائم کرتے ہیں. تو وہ بنیادی طور پر اس کا ایک مدلل جواب ہے جہاں پر وہ کہتی ہیں کہ اگر ماں پڑھی لکھی ہوگی تو وہ ایک پڑھی لکھی اولاد کی تربیت کر سکتی ہے. لیکن یہ وہی خاتون ہیں جنہیں خود اپنا نام لکھنے کی اجازت نہیں ہے یا وہ جھجک ہے جو ایک معاشرہ انہیں فراہم کرتا ہے، جو انہیں سامنے آنے سے روکتا ہے. تو یہ 1881 میں آنے والا ناول یہ اپنے بیٹے کے نام سے کہ بیرسٹر سلیمان اور ہمشیرہ فلاں اور اس طرح سے کچھ 4-5 حوالے ہیں جس میں وہ اپنے آپ کو والدہ کے نام، مطلب جس کی والدہ ہیں، جن کی ہمشیرہ ہیں، جن کی زوجہ ہیں، وہ تینوں حوالے وہاں پر لکھتی ہیں لیکن ان کا اپنا نام کہیں نظر نہیں آتا. تو یہاں یعنی اس حوالے سے ایک طرح کی مزاحمت کی کہیں نہ کہیں وہ سوچ تو نظر آتی ہے. آگے ہم چلتے ہیں تو پہلا جو رسالہ ہمیں نظر آتا ہے خواتین کے حوالے سے تہذیب النسواں، جس کی ابتدا مولوی ممتاز علی نے اپنی بیگم کے ذریعے کی، محمدی بیگم بظاہر ایک فراموش کردار ہے تاریخ میں. ہماری اردو ادب کی جتنی تاریخی کتابیں ہیں ان میں شاید بہت کم کتابیں ایسی ہیں جن میں آپ کو محمدی بیگم کا جو جتنا ان کا حصہ ہے ادب کے فروغ میں، اتنے حصے کہ جتنے وہ حقدار تھیں وہاں ہمیں ان کا نام نظر نہیں آتا. اور یہ ناانصافی صرف ان کے ساتھ نہیں ہے بلکہ خواتین کے حوالے سے تحقیق کی ہی ابتدائی طور پر کمی ہے. اور 4 جلدوں پر محیط جمیل جالبی کی کتاب میں بھی، تاریخ ادب اردو میں بھی خواتین کا ذکر اتنا کم ہے جس کو اگر ہم روایتی مثال میں کہیے تو آٹے میں نمک کے برابر، جبکہ ان کے لکھنے میں ان کی تعداد کہیں پر کم نہیں ہے. اور تحقیق کے میدان میں یہ ایک بڑا سوال ہے جو ابھی تک لا ینحل ہے کہ واو الف کون تھی، فے الف کون تھی. تو یعنی وہ سوال جن کا ہمیں پہلے سے جواب معلوم ہے، تحقیق ان پر جامعاتی سطح پر
ہو رہی ہے، ذاتی سطح پر بھی ہو رہی ہے، لیکن وہ سوال جو لا ینحل ہیں، جن کا ابھی تک جواب تلاش نہیں کیا گیا، ہمارے ہاں ان رویوں کی طرف ابھی تک توجہ نہیں دی گئی، نہ جامعاتی سطح پر اور نہ ذاتی سطح پر۔ اب ابتدائی اپنی دلچسپی کے موضوعات کے تحت کچھ لوگوں نے کام کیا بھی ہے، جیسے عظمیٰ فرمان فتح پوری کا کچھ کام ہے، یا باقی جو خواتین کے ادب سے ایک دلچسپی رکھنے والی خواتین ہیں، انہوں نے کچھ تحقیقی مقالہ جات بھی ہیں۔ لیکن بات کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ابھی بھی ایک طرح سے ان کے کام کے حوالے سے جس حد تک ان کو فراموش کیا جا سکتا ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ وہ شعوری سطح بھی ہو سکتی ہے، وہ غیر شعوری سطح بھی ہو سکتی ہے۔ شعوری کس حوالے سے میں کہہ رہی ہوں؟ شعوری اس وجہ سے کہ شاید ہم عورت کے کام کو اتنا اس قابل ہی نہیں سمجھتے، یا اس کے بارے میں ہماری پہلے سے ایک رائے ہوتی ہے کہ ان میں تو ایک ہی بات ہوگی، منگنی کے خلاف، رسومات کے خلاف۔ لیکن یہ ایک تہذیبی سوال ہے کہ اس زمانے کی اگر سوشو پولیٹیکل سٹڈیز کے ساتھ جو ایک سماجی رویے ہیں ان میں رکھ کر اگر ان سوالوں کو سوچا جائے تو یہ منگنی کے موضوعات یا شادی بیاہ کے صرف موضوعات پر لکھی ہوئی کتابیں نہیں ہیں، یہ ایک پورا پس منظری مطالعہ ہے جو آپ کے فکر کو، ایک صدی کی فکر کو واضح کرتا ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک بڑا اہم سوال ہو سکتا ہے۔ اسی حوالے سے جب ہم تہذیب نسواں سے آگے بڑھتے ہیں تو وہاں دوبارہ سے میں رشید جہاں کے موضوع پر، میری دلچسپی کا موضوع بھی ہے اور میرا پسندیدہ ایک کردار بھی ہے تاریخ کے حوالے سے، ان کے افسانوں کے حوالے سے جب پہلی بار انگارے میں ان کا افسانہ شائع ہوتا ہے تو آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو ازبر ہے یہ بات کہ کس طرح کے کفر کے فتوے ان پر لگائے گئے۔ اور اگر ہم اس افسانے پر غور کرتے ہیں تو دلی کی سیر، وہ افسانہ جو اس کے اندر شامل ہے، اس کا ایک پورا مطالعہ کر لیجئے، کوئی ایک بات بھی اگر ایسی نظر آتی ہو جس میں کوئی آپ کفر کا فتویٰ کہ جی قتل کے فتوے، ناک کاٹنے کے فتوے، جمعے کے نمازوں میں خطبے، تو یعنی اس حد تک اس میں کوئی ایسا جملہ نہیں ہے جو کسی کی تہذیبی روایات کو، کسی کے عقیدے کو، کسی بھی جگہ پر کسی جو مسلمانوں کی اس وقت کی موجودہ روایت ہے اس کو کہیں پر کوسچن بھی نہیں کرتا۔ ایک سادہ سا سفر نامہ ہے، ایک طرح سے خط لکھا ہوا، خط کی شکل میں لکھا ہوا وہ افسانہ ہے دلی کی سیر، جس میں ایک خاتون اپنے شوہر کے ساتھ سیر کرنے جاتی ہے اور وہ ریلوے اسٹیشن پر اس کو بٹھا کر اپنے ایک دوست سے ملنے چلے جاتے ہیں، اور یہ ایک عام رویہ ہے۔ تو وہاں پر وہ خاتون اس انتظار کی وہ گھڑیاں، جو ایک اکیلی خاتون جو گھر سے کبھی نکلی نہیں ہے اور وہ اپنے بند پردے میں سے وہ باہر کی دنیا کو کیسے دیکھ رہی ہے اور دنیا کے لوگ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں، دھتکار رہے ہیں، آوازیں کس رہے ہیں، اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، یا جو ایک انگریز جوڑا گزرتا ہے وہاں سے وہ اس کو کس طرح سے ایک دیکھتا ہے۔ تو یہاں پر ایک نوآبادیاتی رویوں پر تو ایک تنقید نظر آتی ہے کہ وہ وہاں کے مسلمانوں کے بارے میں یا لوگوں کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں یا کس طرح سے انہیں تضحیک سے دیکھتے ہیں، لیکن عمومی ایک رویہ واپس آ کر وہ سہیلی کو خط لکھتی ہے کہ یہ میں نے دلی کی سیر کی۔ اب یہاں جو میری چھوٹی سی ناقص رائے ہے اس میں صرف یہ بات مجھے سمجھ میں آتی ہے کہ پہلی بار خاتون نے یہ کیوں کہا، خاتون کی زبانی یہ سارا اظہار بھی کیوں ہوا ایک طرح سے۔ تو میرا خیال ہے اتنی سی بات پر شاید اگر اس کا بیانیہ انداز کچھ اور ہوتا، ایک مرد کی زبانی دلی کی سیر لکھا جاتا جس میں وہ دلی کے کوئی اور جگہیں بھی گھوم آتا، چاہے وہ یورپ کی کچھ جگہ گھوم آتا، چاہے وہ یورپ کی خواتین کے ساتھ جو سفر نامے آپ کے اس دور میں نوآبادیاتی عہد میں لکھے گئے اس میں کیا نہیں لکھا ہوا، تو سفید چمڑی سے لے کر تو کیا کیا لفظ اس کے اندر موجود ہیں۔ تو یہاں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں تو کوئی فحش نگاری کی بات نہیں کی گئی، وہاں کوئی فتویٰ نہیں لگا، وہاں کسی نے اس کو روکا نہیں، لیکن یہاں پر ایک بات جس میں کوئی بات بھی نہیں، اور وہاں پر صرف ایک خاتون ہونے کی وجہ سے اس کے خلاف ایک اتنی مہم کے طور پر چیزیں چلتی ہیں، لیکن وہ اپنا سفر روکتی نہیں ہیں۔ اور وہ ان کے ہاں جو رشید جہاں کے ہاں ایک بڑا پہلو ہے ان کا وہ سیاسی شعور ہے جو انہیں اکساتا ہے کہ وہ ہر چیز پر لکھیں۔ مثلا اگر آپ کہیں کہ خواتین صرف خواتین کے مسائل کے حوالے سے لکھتی ہیں تو یس لکھتی ہیں، کیونکہ وہ اس کا حصہ ہوتی ہیں، اس استحصال کا ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے، وہ اپنے تجربے کو بلا شبہ بہت باریکی سے لکھ سکتی ہیں اور لکھنا چاہیے۔ ان کا ایک افسانہ آصف جہاں کی بہو، اس سے اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک مرد کا تجربہ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ ایک زنان خانے میں ایک بچے کی پیدائش کے دوران جو خواتین، جو باقی مددگار خواتین ہیں، ان کی آپس میں ہونے والی گفتگویں، اور اس میں شادی، اس میں آئندہ جو بچی اگر لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اس کی شادی میں اپنے بیٹے سے کروں گی، اور وہ جو آصف جہاں ہے وہ ابھی پیدائش کے مرحلے میں ہے، اور وہ یعنی افسانے کے عنوان پر اگر آپ غور کیجئے تو لگتا ہے آصف جہاں کی بہو کوئی کردار ہے، تو وہ آصف جہاں کی بہو ابھی پیدائش کے عمل سے گزر رہی ہے، بیچاری نے ابھی دنیا میں آ کر ایک پہلا رونا بھی نہیں رویا،
तो वहाँ पर वो पहले से तय हो गई कि वो किसकी बहू है। अब ये वो बातें हैं जो एक रोज़मर्रा वो मुहावरा वो उस खातून का ही तजर्बा हो सकता है जो उस तरह के किसी ज़नान खाने का जो उस ज़माने का दौर था उसका अंदर वो बैठकर वो सब बातें सुन सकती हो, उनको देख सकती हो, उनका तज्ज़िया कर सकती हो और फिर उन पर तनकीद करने का भी हौसला रखती हो। तो ये रशीद जहाँ हैं, जब उनका अफ़साना सौदा, हाँ ठीक है, यहाँ पर हम चीज़ों को कुछ और तरह से देख सकते हैं, लेकिन वो रशीद जहाँ है जो ज़माने की जितनी भी चीज़ें एक तरक्की पसंद सोच रखने वाली खातून है, वो जहाँ पर भी कोई नाहमवारी देखेगी, जहाँ पर भी मुआशरती कोई बुराई देखेगी वो लिखेगी, क्योंकि वो लिख सकती थी। लेकिन आगे हम बढ़ते हैं तो इस्मत चुगताई का हमें एक बड़ा अहम हवाला नज़र आता है। ये बातें दोहराई हुई बातें हैं अगरचे, लेकिन ये सारी बातें हमें रिकॉल करती हैं एक पूरे कनेक्शन को समझने में कि ये फ़िक्री रवैये किस तरह से इनके रास्ते में क्या क्या रुकावटें आईं, लेकिन इसके बावजूद इन ख़वातीन ने अपना सफ़र कैसे जारी रखा। इसलिए ये तहकीक के हवाले से ज़्यादा अहम लोग हैं जिन्होंने एक मर्द लिख रहा है उसको लिखना चाहिए, वो लिखता है, लेकिन उसको इस तरह की मुश्किलात से शायद कम गुज़रना पड़ा। हाँ, सियासी नज़रियात की बुनियाद पर आप कह सकते हैं कि कैदोबंद की सोबतें मर्दों को भी मिली, लेकिन औरत को तो मुसलसल ही तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा है कि वो आज भी कोई चीज़ लिखे, अगर आप तख्लीक़कार का नाम हटा दें तो शायद उसके ऊपर एक और राय हो, लेकिन अगर आप तख्लीक़कार का नाम लगा दें तो मेरा ख़्याल है कि वो मजमे की राय बिल्कुल यकसर बदल जाएगी कि ये औरत होकर इसने ये लिखा है। तो इस तरह की कई चीज़ें और हैं। यहाँ पर हम इस्मत चुगताई के जो तस्वुर हीरोइन है, यहाँ पर उसका एक क्लिशे टूटता है। यानी आज तक की जितनी इस्मत चुगताई से पहले जितनी भी नावल की हीरोइन हैं, अगर आप उन पर गौर कीजिए तो शरीफ बीबी और एक मिसाली औरत का वही किरदार वो आ रहा है। अगर वहाँ मज़ाहमत का भी कहीं रवैया है तो वो किसी हद तक मफ़ाहमत के साथ जुड़कर है, वो अलहदा से अपना रास्ता नहीं बना सकती। यानी अगर वो कहीं जुल्म बर्दाश्त कर रही है, वो जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रही है, लेकिन इसके बावजूद वो अपने शौहर के सुधर जाने की दुआएं कर रही है। यानी उसके अंदर उस चीज़ को ब्रेक करने का अभी तक नावल के अंदर कहीं एक झलक भी नज़र नहीं आती। तो यहाँ पर अचानक यानी वो एक ऐसे मौजज़े का इंतज़ार करती है जब उसका शौहर किसी ऐसे वाक़े से गुज़रे जहाँ पर उसकी वो महबूबा उसे बेवफ़ाई कर जाए, जिसकी वजह से वो उसको एक घर में जो है उसको तवज्जो नहीं मिल रही, और वो फिर लौट कर आए और वो कहे यस मेरी बीवी तो बहुत अच्छी थी और मैंने इसकी कदर नहीं की, मैंने उसने उसके पाँव छू लिए और यस यूँ हंसी खुशी ज़िंदगी बसर होने लगी। तो अमूमन इस तरह के एक सीधे सादे प्लॉट मौजूद हैं, लेकिन उसके अंदर एक ऐसी हीरोइन का तस्वुर हमें कहीं नज़र नहीं आता जो निकल कर अपनी आवाज़ उठा सके, बात कर सके या अपना सर्वाइवल तलाश कर सके। एक नावल मोहम्मदी बेगम का है, उसमें एक खातून का किरदार सिर्फ इतना हमें नज़र आता है कि वो अलहदा होकर बच्चों को घर में कुरान मजीद पढ़ाना शुरू कर देती है, और उससे जो उसकी इनकम होती है, जो उसका ज़रिया इनकम बनता है, उसकी आमदन का जो ज़रिया बनता है, उससे वो अपने बहन भाइयों की परवरिश करती है और बस। यानी इससे ज़्यादा शायद उस ज़माने की गुंजाइशें ही नहीं होंगी, यूँ कह सकते हैं, लेकिन शायद लिखने की गुंजाइशें ज़माने की गुंजाइशों से बहुत पहले दर आती हैं। लिखना यानी जैसे आप रुकैया सखावत अली का अगर आप नावल देखें, सुल्ताना का ख्वाब, सुल्तानाज़ ड्रीम, तो उसमें वो सारा साइंस फिक्शन आपको एक ऐसा शहर आबाद करके दिखा देता है जहाँ औरत जो है वो खला में जा रही है, जहाँ खलाई स्टेशन में सफ़र करिए, जहाँ वो साइंस की तालीम हासिल करी। तो गुंजाइशें तो मौजूद नहीं हैं, लेकिन गुंजाइशें तख्लीक़कार पैदा करता है, अपने एक तख़य्युल की ज़ोर से एक ऐसी दुनिया की आबादकारी करके दिखा देता है जिसमें जिया जा सकता है, जिसमें ज़िंदगी के जितने असबाब हैं उनको तलाश किया जा सकता है। तो यहाँ पर रुकैया सखावत अली जैसी भी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद इस्मत चुगताई के नावल में इस्मत चुगताई को जिस तरह के मुकदमों का सामना करना पड़ा, जिस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ा, इससे हम सब वाकिफ़ हैं। लेकिन इससे एक रिवायत सेट होती है, और वो एक ऐसी रिवायत सेट होती है कि वो हमें कुर्रतुल ऐन हैदर तक एक ऐसी जो मेरे भी सनम खाने में हीरोइन नज़र आती है, जो सियासी बाकायदा तहरीकों का हिस्सा है, वहाँ बैठती है और वो जितनी भी सियासी तहरीकों का वो मंशूर तैयार करने से लेकर उसमें अमली सियासत का बाकायदा हिस्सा बनती है, और इस तरह से वो सफ़र जारी रखती है। यहाँ पर क़याम पाकिस्तान तक जब हम आते हैं तो बहुत सारे नाम हमें, उससे आगे की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो हमें बहुत सारे नाम इब्तदाई हवालों से हाजरा मसरूर, खदीजा मस्तूर और इस तरह के नाम मिलते हैं, जिनका अदब में एक बड़ा नाम है, बड़ा हवाला है, जो उस टाइम की रिवायती जो मंसूबा है अदब लिखने का, जो एक रिवायत का ढांचा है या एक अदबी रुझान है,
उसका वो हिस्सा ज़रूर बनती हैं, लेकिन उससे निकल कर कुछ आगे नहीं। यानी 1965 तक भी अगर आप जाएं तो जो उस ज़माने का सियासी अदबी रुझान एक मंजरनामा है वो उसका हिस्सा ज़रूर बनती हैं, लेकिन उससे अगर मैं कहूं कि कुछ आगे निकल कर कुछ बात अगली, तो वहाँ पर वो नज़र नहीं आती, बल्कि वो एक रिवायती जो एक लिख रहे हैं बाकी लोग, उसी तरह से एक लिखने की रिवायत है। हाँ, अलबत्ता औरत का जो तस्वुर है वो थोड़ा सा पाकिस्तान बनने के बाद हिजरत के साथ जोड़कर उसके मसाइल को कुछ और बनाकर दिखाया गया है, या छिमी जैसे किरदार हैं जो उर्दू फिक्शन का एक बड़ा मुतहर्रिक किरदार के तौर पर हम याद करते हैं उनको, तो इस तरह के किरदार हैं। लेकिन जदीद अफ़साने तक जब हम आते हैं तो जदीद अफ़साने में हमें खालदा हुसैन जैसे नाम नज़र आते हैं, जो अपनी फ़िक्री लिहाज से भी दाखिली एक उनका एक रुझान तो ज़ाती तौर पर एक दाखिलियत पसंदी का है, जो खुलकर उस तरह चीज़ों पर कमेंट नहीं करती, लेकिन कहानी का तारो पौध कुछ इस तरह से बुनती ज़रूर हैं कि आप वाक़े के जुज़ियात में जाकर उन वाक़यात की तह तक पहुँच जाते हैं। जैसे उनका अफ़साना वॉशिंग मशीन, अगर आप वॉशिंग मशीन अफ़साने पर जाकर उनको देखें तो वहाँ कोई तानीसियत का हवाला नहीं है, वहाँ कोई बज़ाहिर कोई ऐसा मुश्किल हवाला नहीं है वो, लेकिन दाग उतारने वाली वो मशीन और वहाँ पर कपड़े की धुलाई और वहाँ पर औरत का वो दबा दबा सा अंदाज़, वो सारी चीज़ें जुड़कर एक मुआशरे में औरत का जो एक रोल है उसके ऊपर कमेंट ज़रूर करता है और वहाँ पर वो उससे आगे बढ़ती हैं। लेकिन खालदा हुसैन की कहानियों में हमें एक बड़े तख्लीक़कार का रुझान नज़र आता है, और बहुत एक उम्दा हवाले से मैं इस हवाले से उन्हें एक बड़ा तख्लीक़कार ख़ास तौर पर कहना चाहती हूँ, क्योंकि उनका तनव्वुर, उनकी कहानियों का जो मौज़ूआत का तनव्वुर है वो उन्हें एक बड़ा कैनवस है उनकी कहानियों का। यानी अगर वो सोने की नमक में काम करने वाले मज़दूर के ऊपर भी उनकी नज़र है, और एक वॉशिंग मशीन जो दाग उतारती है और उसमें एक दबी सहमी खातून घरेलू वो कैसे उन चीज़ों को देख रही है, वो उन सब बातों को भी देख रही है। और वहाँ पर वॉशिंग मशीन अफ़साने में ही एक और बात कि अगर कोई माजी का कोई किस्सा किसी जगह पर भी वो आपकी ज़िंदगी में दोबारा से आकर कैसे रिलेट कर जाता है, तो वो लड़की के जो अपने घर से भागकर नई ज़िंदगी की तलाश में जाती है, लेकिन वो अब सेटल है, लेकिन इसके बावजूद उसका वो हवाला माजी से निकलकर जब सामने आता है तो उसका पूरा तारुफ बदल जाता है। तो यहाँ पर वो बज़ाहिर एक मुख्तसर सी कहानी है, लेकिन हमारे यहाँ जो एक समाजी रवैये हैं उनके ऊपर बड़ी तनकीद उनमें, और एक कामयाब तख्लीक़कार वही है जो ख़ुद खुलकर सामने आकर तनकीद करने का ऐलान नहीं करता, बल्कि वो आपको खुद एक ऐसे फ़ैसले पर पहुँचा देता है जहाँ पर फ़ैसला खुद रीडर करता है कि क्या गलत है, क्या गलत था और क्या अच्छा होना चाहिए, किस अच्छी चीज़ के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। तो यहाँ पर ख़ुद कहानीकार उसको उंगली पकड़कर ले जाता है, लेकिन अपने तारो पौध के साथ। खालदा हुसैन के साथ यहाँ पर उर्दू अफ़साने का सफ़र ख़त्म नहीं होता, बल्कि हमारे यहाँ उर्दू अफ़साने का जो मौजूदा अगर आप तनाजुर इस वक्त अगर हम मुआसिर एक जायज़ा लें तो अफ़साना लिखा जा रहा है, ख़वातीन कलमकार लिख रही हैं। हल्का रबाब ज़ौक़ के जितने ऑनलाइन इजलास हुए हैं, खलीक साहब ने बड़ी हिम्मत से, बड़ी दिल जमई से और मुबारकबाद और तहसीन की हद तक हम इनको अप्रिशिएट करेंगे कि 77 इजलास। लेकिन उसमें एक चीज़ जो इनकी मैंने वहाँ पर देखी कि इन्होंने नौ आमूज़ ख़वातीन लिखने वाली को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से वहाँ पर खुशामदीद कहा और उनके अफ़सानों को उन प्लेटफॉर्म दिया जहाँ पर वो आकर अपनी कहानियों पर तनकीद करें। अच्छा, अब वो मौज़ूआत का अगर आप थोड़ा सा ठीक है, अभी हो सकता है कि उन कहानियों में टेक्निक के मसाइल हों, हो सकता है कि कहानी अभी उस तरह से पुख्ता कारी के अमल से ना गुज़री हो, लेकिन मौज़ूआत में अगर आप देखें तो वो मौज़ूआत थोड़े आगे बढ़ रहे हैं। वो मौज़ूआत आपको, यानी एक कहानी इनके यहाँ पेश की गई जिसका उन्वान था सेक्स डॉल। अब वहाँ पर ये वो मौज़ूआत हैं जो मग़रिब से आने वाले वो मौज़ूआत हैं जो हमारी सोसाइटी का कैसे हिस्सा बन रहे हैं, और वहाँ पर उन टॉयज़ की क्या अहमियत पैदा हो रही है और उनके क्या रुझान है, और उनके हवाले से क्या एक जो सेंसिटिविटी है, आगही है, वो पूरा अफ़सानवी जो एक कैनवस है वो देता है कि इस मुआशरे में भी ये चीज़ें, ये जड़ें जो हैं वो जमा रही हैं चीज़ें, और बेहिसी इस हद तक बढ़ रही है कि हम मुआशरे में से, या जैसे अभी
لاسٹ افسانہ پیش کیا گیا آپ کے اجلاس میں، جس میں مردہ خواتین کے ساتھ جو زیادتی کے موضوعات ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ موضوعات صرف اخباری نہیں ہیں، نہ ہی یہ سستی شہرت کے لیے ہیں. یہ وہ فکری رویے ہیں جو موجودہ خواتین کو انسیکیور کر رہے ہیں معاشرے کے اندر، اور وہ اپنی اس انسیکیورٹیز کا، ان عدم تحفظات کا ان کی تخلیقات میں اظہار نظر آ رہا ہے. تو میں ابھی صرف فکشن کی حد تک اپنے موضوع کو اس میں رکھنا چاہوں گی، کیونکہ اگر ہم اس کو شاعری تک لے کر جائیں گے تو پھر بات اس کے لیے ایک علیحدہ سے ہمیں نشست چاہیے، کیونکہ شاعری کا ایک اپنا مزاج ہے، اور شاعری میں جو ہمارے ہاں خواتین کا جو اظہاری ایک پہلو ہے ان میں روایتی زیادہ ہے، یعنی ایک خاص روایت کا حصہ ہے. اس میں الگ الگ ان کے مزاج کو یک رخ انداز سے میں نہیں دیکھنا چاہتی تھی. اس وجہ سے میں فکشن کی حد تک اپنے موضوع کو ہی آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں. تو یہاں پر اردو افسانے پر میں اپنی بات کا اختتام کرنا چاہتی ہوں. اس کے بعد پھر آپ کے سوالات ہوں گے، اس میں جتنی ہم گفتگو کر سکے آپ کے ساتھ انشاءاللہ اس میں جاری رہے گی. شکریہ. تھینک یو. جو دوست سوال کرنا چاہیں اپنا ہاتھ کھڑا کریں اور پھر سوال کریں. اچھا میڈم، یہ شیخ عبداللہ کا آپ نے ذکر کیا، جی کشمیر والے نہیں، بعد میں گئے تھے. یہ مجھے بتانا چاہیے تھا. شیخ عبداللہ والے نہیں ہیں، لیکن یہ وکیل تھے پیشے کے اعتبار سے، اور یہ علی گڑھ کا بڑا ایک حوالہ رہے ہیں، اور علی گڑھ میں چند ان اشرافیہ میں آتے ہیں جن کا ایک مقام مرتبہ اس وقت ایک جانا پہچانا جاتا تھا. سیاسی حوالے سے بھی کافی ان کا ایک نام رہا ہے اور حصہ رہا ہے. یہ مطلب اس وقت کے جو معاشرتی رویے ہیں ان کو سمجھنے کے لیے سوانح شیخ عبداللہ جی یوزفل کتاب، بہت اچھی کتاب ہے، بہت مستند ہے، کیونکہ سوانح عمری ہے. اس میں وہ اصل میں اپنی ان کی جو بیگم تھیں، بیگم عبداللہ، جن کو آلہ بی بھی کہا جاتا ہے. آلہ بی تھوڑا سا بگڑا ہوا تلفظ ہے. دراصل ان کو لڑکیاں جو یہ فارمل ایجوکیشن جو تھی یہ بعد میں بورڈنگ اسکول کی شکل اختیار کر گئی تھی، کیونکہ یہاں پر آنا جانا لڑکیوں کا، یہ میں نے آپ کو جیسے ذکر کیا کہ ایک بار ٹرین کے سامنے بھی ایک چھکڑا پھنسایا گیا، ایک ٹانگا یا اس طرح، اور یہ جو پالکیوں کے پردے الٹ جانا، یہ اس وجہ سے اس کو ایک بورڈنگ اسکول کی شکل دی گئی، جس میں بچیاں جو دور دراز کے علاقوں سے ان کو کھانا پکانا سکھانا، باقی جتنے بھی روایتی اس زمانے کی جتنی بھی تربیت تھی